السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں جے این نیوز اور میں ہوں آپ کی میزبان سنبل ضیاء۔ بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ خبر شامل کرتے چلے نواب شاہ سے ڈسٹرکٹ رپورٹر جے این نیوز راہ محمد افضل راجپوت کی رپورٹ کے مطابق آل وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز یونین نواب شاہ کی جانب سے اپنے مطالبات کو منوانے کے لیے ڈویژنل چیئرمین انور حسین چانڈی اور ڈویژنل جوائنٹ سیکرٹری علی اصغر ملاح جاوید قریشی سرور لاشاری اور دیگر ذمہ داران کی سربراہی میں منو آباد آفس سے نیشنل پریس کلب نواب شاہ تک ریلی نکال کر احتجاج مظاہرہ کیا گیا۔ اس موقع پر ذمہ داران نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ حکومت ہماری تنخواہوں میں مہنگائی کے حساب سے اضافہ کرے اور ہماری تنخواہوں میں 100% اضافہ کیا جائے۔ جن ملازمین کو ضلع بدر کیا گیا انہیں واپس نواب شاہ ٹرانسفر کیا جائے۔ ملازمین سے ڈیوٹی کے دوران بجلی چوری کرنے والوں کی جانب سے دہشت گردی کا ازالہ کیا جائے اور سیکیورٹی دی جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ 80,000 خالی جگہوں پر بھرتی کی جائے کیونکہ ہمارا ایک ملازم اس وقت 10 افراد کا کام کر رہا ہے۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی ملازمین کو عید بونس کے طور پر تنخواہ دی جائے۔ اگر ہمارے جائز مطالبات تسلیم نہیں کیے گئے تو سخت احتجاجی تحریک چلائی جائے گی۔ اس موقع پر احتجاجی مظاہرے اور دھرنے میں سینکڑوں ملازمین نے شرکت کی۔